नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो जुमे रात के दिन के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला मैं जुमे रात के दिन में जो भी आपको इसके दिन के हवाले से फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाई है वो आपसे जिक्र करूंगी। इसकी रात के नवाफिल और इसके दिन में कौन से नवाफिल हदीस मुबारका में जिक्र किए गए हैं कि इस दिन को किस तरह से गुजारा जाए, इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे वो जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप इसकी मुकम्मल तौर पर इसकी फजीलत से मुस्तफीद हो सके, मुकम्मल तौर पर आपको इसकी मालूमात हासिल हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जुमेरात का दिन हफ्ता भर में फजीलत वाला दिन है। हदीस पाक में इसकी रात को रोशन रात फरमाया गया है। महबूब रब्बुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, लैसा इंदल्लाहि यौम वला लैलतुन तअदिलु लैलतुल गुराया वल यौमिल अज़हर। अल्लाह ताला के नजदीक कोई दिन और रात जुमे रात और जुमा के बराबर नहीं हो सकती। ये जामिया सगीर की हदीस है, जिल्द नंबर 5 में इसको जिक्र किया गया है। हदीस शरीफ में है कि जुमे रात के दिन में अल्लाह ताला 24 सातें ऐसी होती हैं कि हर साथ में अल्लाह ताला काफिरों को जहन्नुम से आज़ादी की और इस्लाम में दाखिल होने की तौफीक अता फरमाते हैं। जुमेरात के रोज बंदों के आमाल बारगाह खुदाबंदी में पेश किए जाते हैं तो अल्लाह करीम अपने करम से इनकी मगफिरत फरमाता है, सिवाय इन लोगों के जो आपस में बुग़्ज़ और अनाद रखते हैं। इसी तरह जुमेरात के रोज जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं, हर मोमिन बंदा की मगफिरत कर दी जाती है सिवाय इस शख्स के जो किसी भाई से अनाद रखता हो। ये भी हदीस पाक में मनकूल है। सुनन अबू दाऊद की हदीस है कि तुफ्तहु अबवाबुल जन्नतिल यौमिल इत्नैन व यौमिल खमीस फयग़फ़िरु फ़ीहिमा लिकुल्लि अब्दिन ला युश्रिकु बिल्लाहि शय्यन इल्ला रजुलन कानत बैनहु व बैन अख़ीहि शुहनाउ फयुक़ालु अंज़ुरु हाज़ैनि हत्ता यस्तलिहा। यानी जब तक इंसान आपस में सुलह नहीं कर लेता तो जन्नत के दरवाजे खोले भी जाएं तब भी उसमें दाखिल नहीं हो पाएगा। जुमेरात के रोज जो भी काम शुरू किया जाएगा अल्लाह के हुक्म से बाइसे बरकत होगा। जुमेरात का दिन इतना बरकत वाला है कि इस दिन में सफर पर जाना बाइसे जफर और कामयाबी होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमेरात के रोज सफर किया करते थे, इसलिए जुमेरात के दिन में सफर करना या किसी भी काम की इब्तिदा करना जो है वो बहुत ही ज्यादा बरकत वाली होगी, बहुत ही ज्यादा उसका फायदा हासिल होगा क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल रहा है। इमाम कुज़ैनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जुमेरात का दिन बड़ा मुबारक दिन है, खास करके तलबे हाजत और इब्तिदाए सफर के लिए। सखर रजी अल्लाह तआला अन्हु जुमेरात को सफर पर जाते थे और बड़े ही मालदार बन गए थे। अगर किसी शख्स की कोई हाजत पूरी ना होती हो तो इसे जुमेरात के रोज तलब कर ले, इंशाअल्लाह ताला उसकी हाजत जरूर कबूल होगी। हदीस शरीफ में सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जुमेरात का रोज हाजतों के पूरा होने का दिन है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी वजह दरियाफ्त की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्राहिम खलीलुल्लाह बादशाह मिस्र के पास जुमेरात के दिन तशरीफ ले गए थे तो इसने आपकी हाजत पूरी की थी। तो ये गनियतुत तालिबीन की हदीस है। लिहाजा जुमेरात के दिन कोई भी हाजत अगर आपकी पूरी नहीं होती हो तो आप जुमेरात के दिन में उसको मांग सकते हैं। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह पाक आपकी हाजत जो है वो जरूर कबूल फरमाएंगे। जुमेरात के दिन में जो तिलावत सूरह दुखान जो है वो पढ़ना बाइसे बरकत है, इससे पढ़ने वाले की बख्शिश होती है और इसके अलावा अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत में एक महल तैयार फरमा देते हैं क्योंकि ये हदीस मुबारक में आया है। जामिया सगीर की जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 200 की हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह हामीम दुखान को जुमेरात के रोज पढ़े अल्लाह ताला
اس کے لیے جنت میں عالی شان محل تیار فرمائیں گے۔ لہٰذا جمعرات کے دن کے نوافل کے حوالے سے کہ آپ نے جمعرات کا دن کس طرح سے گزارنا ہے، کس طرح سے آپ نے اس میں نوافل ادا کرنے ہیں، کیونکہ رمضان شریف ہوگا تو رمضان شریف کے اس دن کو کس طرح سے گزاریں کہ ہمارا تمام دن جو عبادت میں گزرے، ذکر میں گزرے، اللہ کی عبادت میں گزرے، تلاوت قرآن پاک میں گزرے۔ تو اس طرح سے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعرات کے روز ظہر اور عصر کے درمیان میں 2 رکعت نفل نماز پڑھے، صرف اور صرف 2 رکعت نفل دن کے وقت میں، کہ ظہر اور عصر کے درمیان میں 2 رکعت نفل نماز پڑھے کہ پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آیت الکرسی پڑھے اور دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد قل هو اللہ احد پڑھے، اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد درود شریف پڑھے 100 مرتبہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو رجب، شعبان اور رمضان شریف کے روزے رکھنے والوں کے برابر ثواب عطا فرمائے گا۔ جو انسان اس کو پڑھے گا اس کو اتنا ثواب دیا جائے گا کہ جتنا خانہ کعبہ کے حاجیوں کو ملتا ہے، اور اس کے واسطے اللہ تعالیٰ اتنی نیکیاں لکھیں گے جتنے کہ اس دنیا میں مومن ہیں۔ یہ غنیات الطالبین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 141 کی حدیث ہے۔ یہ تو دن کے نوافل ہیں۔ اب جمعرات کی رات کے نوافل کون سے ہیں کہ رات میں آپ نے کون سا عمل کرنا ہے؟ تو سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعرات کی رات کو مغرب اور عشاء کے درمیان میں 2 رکعت نفل نماز پڑھے گا کہ ہر رکعت میں 1 مرتبہ سورۃ الفاتحہ، 5 مرتبہ آیت الکرسی اور 5 مرتبہ قل هو اللہ احد اور 5 مرتبہ معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھے۔ یہ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد جب نماز سے فارغ ہو جائے گا تو پھر 15 مرتبہ استغفار پڑھے۔ کوئی بھی استغفار پڑھ سکتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس کو استغفر اللہ بھی پڑھ سکتا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ بھی پڑھ سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ جب یہ عمل پورا کر لے گا تو اس کا ثواب اپنے والدین کو بخش دے۔ تو ایسا کرنے سے اس نے اپنے ماں باپ کا حق ادا کر دیا، اللہ تعالیٰ اس کو فرما برداروں کی لسٹ میں لکھ دیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو صدیقوں اور شہیدوں کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ یہ بھی غنیات الطالبین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 143 کی حدیث ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ مزید ثواب حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ 12 مہینوں میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ باقی مہینوں میں بھی آپ کے جو تمام دن ہیں وہ آپ کی عبادت شمار ہوں، تو آپ اسی طرح سے 12 رکعات ادا کریں گے، اور 12 رکعات ادا کرنے کے بعد ہر رکعت میں 1 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے اور 1 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھ کر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر انشاءاللہ تعالیٰ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو آپ کو اتنا ثواب ملے گا کہ آپ نے ان تمام راتوں کو جو ہے 12 پورے سال کے جو 12 مہینے میں ہر رات کو آپ نے عبادت میں گزارا ہو، اس طرح سے آپ کو اس کا ثواب ملے گا۔ صرف اور صرف 2 رکعت نفل آپ نے پڑھنے ہیں، ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آپ نے قل هو اللہ احد پڑھنی ہے اور اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کس طرح سے آپ کو 12 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، 11 مرتبہ نہیں 12 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، تو پورے سال میں 12 مہینوں میں آپ کو عبادت کرنے کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو ضرور کیجیے گا، بہت ہی آسان سا عمل ہے، اور اگر آپ ان کے بعد اب آپ کی کوئی حاجت نہ پوری ہوتی ہو، اگر آپ اس کے بعد وہ حاجت اگر طلب کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی حاجت بھی ضرور قبول ہوگی، کیونکہ یہ بھی حدیث شریف ہے جو سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جو میں نے آپ سے ذکر کی ہے کہ جمعرات کا روز حاجتوں کے پورا ہونے کا دن ہے۔ تو یہ اعمال کرنے کے بعد آپ عصر اور ظہر اور عصر کے درمیان جب کر لیں اور مغرب اور عشاء کے درمیان جب یہ 2 نفل آپ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ جو بھی اللہ سے حاجت طلب کرنا چاہتے ہیں آپ اپنی حاجت بھی اللہ تعالیٰ سے طلب کریں گے، کیونکہ یہ کامیابی کا دن ہے، برکت والا دن ہے، حاجتوں کے پورا ہونے کا دن ہے اور نام اعمال کو اللہ کے ہاں پیش ہونے کا دن ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اتنے سارے اوصاف جو میں نے آپ سے ذکر کی ہیں تو اس کی برکت سے اللہ پاک آپ پر کرم فرمائیں گے اور آپ کی تمام حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ نہایت آسان سا عمل ہے، اس دن کو انشاءاللہ عبادت میں گزاریں، اور چلتے پھرتے جو ذکر میں آپ سے ہمیشہ باقی دنوں کے وظائف تو ذکر جو دنوں کے وظائف ہے وہ بھی میں آپ سے ذکر کر دیتی ہوں، تاکہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے کیا پڑھنا ہے وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے۔ کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے حجت الاسلام، انہوں نے اس میں تمام اوراد پورے دنوں کے ذکر کی ہیں، اس میں جمعرات کے دن کے حوالے سے جو وظیفہ ذکر کیا گیا ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ یہ آپ نے چلتے پھرتے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق
الحق المبین کو آپ نے پڑھنا ہے. اس سے انہوں نے فرمایا کہ مالا مال انسان ہو جائے گا جو بھی اس کو جمعرات کے روز اس وظیفہ کو پڑھے گا. تو انشاءاللہ تعالی ذکر بھی ہو جائے گا اللہ کا، اور اس کے علاوہ آپ کو اس کے فوائد بھی حاصل ہوں گے جو کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب حجت الاسلام میں ذکر کیے ہیں. بہت ہی فضیلت والے دن ہیں. رمضان المبارک کو قیمتی بنانے کے لیے اس کے دنوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، نوافل کا اہتمام کریں، قرآن کریم کا اہتمام کریں، ذکر اللہ کا اہتمام کریں. کوشش کریں کہ یہ دن جو ہیں وہ رائے گاں مت جائیں، آپ عبادت اور اذکار میں اس کو گزاریں. تو انشاءاللہ تعالی ہر دن کا وظیفہ میں نے آپ سے اسی لیے شیئر کیا ہے کہ حدیث مبارک میں جو ذکر ہوئے نوافل اس کے مطابق آپ جو ہے وہ ادا کر لیں. تو انشاءاللہ تعالی آپ جب اس کو پڑھیں گے تو اللہ کے حکم سے آپ انشاءاللہ تعالی اس کے مکمل طور پر اس کے فائدوں سے مستفید ہو سکیں گے، کیونکہ بہت ہی آسان سے اعمال ہیں، بہت ہی کم وقت میں ادا ہونے والے اعمال جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو ضرور کریں گے، ضرور آپ اس سے فائدہ حاصل کریں گے، کیونکہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے انشاءاللہ تعالی. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ حافظ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.